السلام علیکم، کاشی برانڈ کا ہی آرٹیکل ہے، فلی میسوری کے اوپر یہ انورڈی کیا ہوا ہے، دوپٹہ اس کا فل میٹ کا ہے، یہ اس کی فرنٹ باڈی ہے، ہینڈ ورک اینڈ میرر ورک کے ساتھ، یہ اس کی بیک باڈی ہے، اس میں بھی ہینڈ ورک کیا ہوا ہے اور فل امبرائڈڈ ہے، یہ اس کی فرنٹ اور بیک میکسی ہے، جو فرنٹ میکسی ہے وہی سیم اس کی بیک میکسی ہے، اس میں بھی کافی ہیوی ہینڈ ورک وتھ ہیوی میرر ورک کے ساتھ ہے یہ، اور ٹسلس کی اس میں اٹیچمنٹ ہے، یہ اس کا سلک کا ٹراؤزر، یہ اس کی میسوری فیبرک کی سلیوز، میرر ورک، ٹسلس کی اٹیچمنٹ اینڈ ہینڈ ورک کے ساتھ، اور اس کا یہ فل نیٹ کا دوپٹہ ہیویلی امبرائڈڈ وتھ فور سائڈ بارڈر، میرر ورک اینڈ کرن لیس کے ساتھ، فل ویو فل ڈریس کا.